मोहतरम सामीन और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, हम सब एक अदना तालिब इल्म हैं और दीन अक़दस की और शरीयत मुक़द्दसा की हम एक कोशिश कर रहे हैं कि हमको किसी भी तरीके से सिराते मुस्तकीम मिल जाए, स्ट्रेट वे, सीधा रास्ता मिल जाए। इसके लिए हम सारे एफ़र्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताने के लिए जा रहा हूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ये शारे शरीयत है, हादी शरीयत है, जिसकी तस्दीक ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने की, वमा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा। उसके बाद जो दोस्तों, जब सहाबे किराम का ज़माना आता है तो धीरे धीरे फ़ितनों का दौर चालू हो जाता है। पहला खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर के अंदर फ़ितने मुनकरीन ज़कात का, इर्तिदाद का फ़ितना चालू हो जाता है। उसके बाद खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर के अंदर यूरोपियन पर्शियन अम्पायर से मतलब मुकाबला करना पड़ता है, जंग व जिदाल करनी पड़ती है। उसके बाद खलीफा सोम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर के अंदर फ़ितने बलवाइयों का, बागियों का फ़ितने का दौर चालू हो जाता है। उसके बाद चौथा खलीफा हज़रत अली करमुल्लाह वजह के दौर के अंदर तो ख़ुद मुसलमानों के आपस की तसादुम हो जाता है, जिसकी प्रेडिक्शन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले बता दी थी कि मेरा ये सहाबी मुसलमानों के ख़िलाफ़ तलवार उठाएगा। तो दोस्तों, वो फ़ितना हुआ, फ़ितना उमवी जो जिसको कहा जाता है, बहुत एक मशहूर और मारूफ़ है, जिसके ऊपर हमारे उलमा इकराम की खामोशी इख्तियार है। उसके बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजह के दौर के अंदर ही खारजियों का फ़ितना हो जाता है, धीरे धीरे नासबियों का फ़ितना हो जाता है, राफ़ज़ियों का फ़ितना हो जाता है, मुअतज़िला का फ़ितना हो जाता है। इस तरीके से फिर अहले तसव्वुफ़ का अलग से एक अपस्यूट बन जाता है। फिर आगे चलकर क्या है, क़दरिया, मुअतज़िला, जबरिया, अशअरिया, मातुरिदिया, ये भी धीरे धीरे इस्लाम के अंदर फ़िरके बनते जा रहे हैं। फिर अइम्मा इकराम के अंदर भी इख्तिलाफ़ हो जाता है, हनफियत को लेकर, मालिकियत को लेकर, शाफ़ियत को लेकर, हम्बलियत को लेकर कौम जो है तकसीम होती जा रही है। उसके बाद धीरे धीरे आगे चलकर दो गिरोह मशहूर हो जाते हैं, एक अहले तशय्यो और एक अहले सुन्नत वल जमात का तबका। फिर अहले तशय्यो के अंदर कोई दाऊदी हो जाते हैं, कई इस्ना असरिया हो जाते हैं, कई इस्माइलिया हो जाते हैं, कई मतलब नुसैरिया हो जाते हैं। अहले तशय्यो के अंदर भी काफ़ी फ़िरके हैं, जिसमें से अहले तशय्यो में जो नुसैरिया फ़िरका है, माज़ल्ला, वो हज़रत अली करमुल्लाह वजह के बारे में क्लेम करते हैं उलूहियत का, जिसको शिया ख़ुद उसको काफ़िर समझते हैं, लेकिन फ़िरका है उलूहियत का और ये क्या नुसैरियत का। इस तरीके से हमारे अहले सुन्नत वल जमात में एक अपस्यूट टूट कर अलग हो जाता है बिल्कुल, और वो मुर्तद हो जाता है, उसके ऊपर कुफ्र के फतवे लगते हैं, मरदूद हो जाता है। जो नबूवत का ऐलान करता है मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, फ़ितने कादियानीत उसको कहा जाता है। ये अहले सुन्नत वल जमात का ही एक अपस्यूट है, लेकिन इनसे हटकर वो नबूवत का दावा करता है तो अहले सुन्नत वल जमात उसके ऊपर कुफ्र के फतवे लगाते हैं, उसको मरदूद करार देते हैं। फिर अहले सुन्नत वल जमात के अंदर भी काफ़ी अंदर फ़िरके पैदा हो जाते हैं, इमामों को लेकर, फिर आगे मसलक को लेकर, कहीं बरेली, कहीं देवबंदी, कहीं मौदूदी, कहीं कादियानी, कहीं अहले हदीस, ये फ़िरके हो जाते हैं। फिर तसव्वुफ़ के अंदर भी फ़िरके हो जाते हैं। तसव्वुफ़ एक इंडिपेंडेंट अलग से सब्जेक्ट है, उसके ऊपर चलने वाले को सालिकीन कहा जाता है। उसके अंदर भी फ़िरके पैदा हो जाते हैं। मौजूदा दौर का सबसे बड़ा फ़ितना तसव्वुफ़ का गोहरी फ़ितना है। माज़ल्ला, वो अपने बुज़ुर्गों और वलियों को खुदा की शफ़ाअत में शामिल कर देता, गोहरी फ़िरका। और एक जदीद फ़िरका फ़ितने जो बिहारी बाबू का फ़ितना हुआ है, शकील बिन हनीफ़ का, ये तो एक छोटा सा है, लेकिन बहरहाल फ़ितना तो है ही। तो इस तरीके से हमारे उलमा इकराम डर जाते हैं, कोई हक़ बात कहता है कि हो सकता है कहीं ये फ़िरका तो लॉन्च नहीं करेगा। दूध का जला हुआ भी छाछ फूंक फूंक के पीता है। तो कोई आलिम अगर हक़ बात कहता है, फ़िरके परस्ती के ख़िलाफ़ आवाज़ को उठाता है,
تو ہمارے علماء کرام جو دودھ کے جلے ہوئے چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہیں یہ فرقہ تو لانچ نہیں کرے گا، اور پھر اس کے اوپر الزام بھی لگا دیتے ہیں کہ انہوں نے نیا فرقہ لانچ کر دیا۔ تو دوستو یہ باتیں ہیں، اور یہ امت کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ کون ہے وہ شخص جو آج کے زمانے کے اندر اس فرقہ پرستی کی دکانوں کو بند کرنے کے لیے جا رہا ہے؟ دا ٹائم ہیز بین ڈن، فرقوں کی دکانیں بند۔ تو فرقہ پرستی کے خلاف جب کوئی آواز اٹھاتا ہے تو سارے لوگ اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، کیونکہ عربی کے اندر ایک کہاوت مشہور ہے، الحق کو مرن، کہ حق بہت کڑوا ہوتا ہے۔ جب کوئی حق بات کہے گا تو ظاہر بات ہے فرقوں کی دکانوں کی دم کے اوپر جب پیر آئے گا تو چیخیں نکلے گی، اور چیخیں دنیا کی نکل رہی ہے، فرقے والوں کی نکل رہی ہے۔ ہر انسان مرنے سے پہلے یہ چاہتا ہے کہ میں انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف ایک کلپ بنا دوں تاکہ میرے لیے حصول جنت کا باعث بن جائے، میری نجات ہو جائے۔ ہر انسان اپنے دماغ میں یہ سوچ کے بیٹھا ہے۔ کسی بندے کی دیکھو دوستو، جب تک اس کی آپ اسٹڈی نہیں کرو گے، اس کا بیک گراؤنڈ نہیں دیکھو گے، اس کی شخصیت کو پڑھو گے نہیں، ان کی منشا کو سمجھو گے نہیں، اس کے اخلاص کی آپ انالیسس نہیں کرو گے، تب تک آپ کسی بھی شخصیت کو پہچان نہیں سکتے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ ایک حرف آخر ہیں، یا وہ اچھے آدمی ہیں یا برے ہیں، یا وہ شریعت کے منجے ہوئے آدمی ہیں یا علم وافر رکھتے ہیں۔ میں کسی کے بارے میں ورڈکٹ دینے کے لیے نہیں آیا ہوں۔ میں حق بات جہاں بھی آپ کو ملے اس کو تلاش کر لیا کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو مال کا نگران بنایا تھا۔ شیطان آیا تھا چوری کرنے کے لیے، 3 راتیں تک آیا، لاسٹ رات آیا تو ابو ہریرہ نے اس کو پکڑ لیا، کہا کہ میں اب جانے نہیں دوں گا۔ صبح تو شیطان نے ان کو ایک وظیفہ بتایا آیت الکرسی کا، کہ اگر آپ آیت الکرسی پڑھو گے تو آپ کی مال کا حفاظت رہے گی۔ صبح جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر کیا تو اللہ کے نبی نے اس کی تصدیق کی کہ بات واقعی صحیح بتایا، حق بتایا، لیکن وہ تھا شیطان۔ تو اس حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر شیطان بھی اگر ہم کو حق بات کہے تو اس کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ تو اگر کوئی بھی مومن، کوئی بھی بندہ اگر حق بات کہتا ہے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں بات کہتا ہے، میں ریفریشنس کے، میں دلائل کے، میں برہین کے، میں ارجومنٹ کے، لوجک بات ہوتی ہے، قرآن اور حدیث کے منہج کے اوپر وہ کھری اترتی ہے، تو اس بات کو لے لینا چاہیے، چاہے وہ انجینئر ہے، چاہے وہ ڈاکٹر ہے، چاہے وہ پروفیسر ہے، چاہے وہ ماسٹر ہے، چاہے وہ سائنٹسٹ ہے، کوئی بھی ہے۔ شریعت کی بات ہمیں کہیں سے بھی ملے تو اس کو لے لینا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، اس سے اناد کرنا یہ حق سے اناد کرانے کے مترادف ہے۔ باقی لیگیسی جو کوئی لے کے چل رہے ہیں وہ اپنے اکابرین کی، وہ ظاہر بات ہے کہ اس قید سے وہ باہر نہیں نکل سکتے، کیونکہ ان کو یہی سکھایا گیا ہے کہ ہمارے اکابرین نے کہہ دیا، وہ لوہے پہ لکیر بن گئی، حرف آخر بن گیا۔ بعض لوگ تو اتنے ضدی ہیں کہ قرآن کی واضح آیت ان کے سامنے آ جائے، احادیث نبوی ان کے سامنے آ جائے، پھر بھی اپنے اکابر کی بات سے وہ ہٹ نہیں سکتے۔ ان جاہلوں کو یہ پتہ نہیں کہ ائمہ کرام کا قول کیا ہے، کہ اگر ہماری بات اگر قرآن اور حدیث کے خلاف پاؤ اور تمہارے پاس واضح دلیل آ جائے قرآن اور حدیث کی، تو ہماری بات کو دیوار پہ مار دو۔ ان ہمارے ائمہ کرام کا یہ قول ہے جس کو ہم سلف مانتے ہیں۔ تو دوستو، چاہے سلف ہو چاہے خلف ہو، چاہے اکابرین ہو چاہے ائمہ کرام ہو، غلطی ہر انسان سے ہو سکتی ہے۔ غلطی سے پاک اور صاف صرف ایک شخصیت ہے جن کی بارے میں اللہ کے کلام نے دعویٰ کیا کہ یہ گمراہ نہیں ہو سکتے، یہ راہ راست سے ہٹ نہیں سکتے، وہ اللہ کے نبی کی ذات ہے۔ اس کے بعد ہر انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، چاہے وہ صحابی کیوں نہ ہو، ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے۔ صحابہ کرام کی الگ الگ کیٹیگریز ہے، کئی صحابہ کرام طلقاء کہلاتے ہیں، کئی متوسط کہلاتے ہیں، کئی سابقون اولون کہلاتے ہیں۔ صحابہ کرام کے اندر بھی کافی کیٹیگری ہے، اور غلطیاں تو ہر انسان سے ہوئی ہے۔ پاک اور صاف غلطی سے صرف ایک شخص ہے جس کی قبر اطہر مدینہ منورہ کے اندر ہے، باقی ہر انسان غلطی کا گھر ہے۔ کلکم خطاؤن
وخیر الخطائ التوابون۔ دوستو ہر انسان سے غلطی سرزد ہو سکتی ہے، تو دوستو یہ ہے، میں کسی کا فالوور نہیں ہوں، میں کسی ایک شخصیت کو یہ حق پہ نہیں مان سکتا۔ کسی کی باتیں اچھی ہے وہ لے لو، اور جو شریعت کے خلاف ہے اس کو ٹھکرا دو، ٹھیک ہے نا، حق کا ساتھ دو۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، اور اتحاد امت پیدا کرو۔ یہ فرقہ پرستی شروع سے چلی آ رہی ہے، گھنا مائیاں رہا ہیں، اپنی کوشش سے کوئی نتائج نہیں نکلیں گے، لیکن جہاں تک ہو سکے اتحاد امت کے اوپر بولنا تو سیکھو، ٹھیک ہے نا، ہاں کچھ کوشش تو کرو، کچھ تقویت تو پہنچاؤ اتحاد امت کو۔ تمہارے سے جو ہو سکے، اللہ نے تم کو جو اسپیکنگ پاور دے رکھا ہے، کتابت کا پاور دے رکھا ہے، ذہانت کا پاور دے رکھا ہے، اس کو استعمال تو کرو۔ اگر قوم متحد ہو جاتی ہے تو کتنا حسین منظر کہلائے گا، اور اللہ کے نبی کی بھی یہی منشا تھی، کس طریقے سے قوم کو متحد رکھا جائے۔ لیکن یہ المیہ ہے قوم کا کہ قوم بکھر گئی اور بکھرتی جا رہی ہے، جوں جوں دوا کی جوں جوں مرض تو بڑھتا ہی گیا۔